السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں رکھیں۔ یہ نیو ڈریسز ہے میرے پاس، یہ شیفون سٹاف ہے ان کا، اور بہت اچھا ورک ہوا ہوا ہے ان پہ، تھریڈ ورک ہے اور بہت ہی پیارا سا دوپٹہ ہے اس کے، دوپٹے کے دونوں سائڈوں پہ کڑھائی ہوئی ہوئی ہے، اور بہت ہی اچھی چیز ہے، بہت زبردست گارنٹی والی ہے۔ دیکھیں بہت ہی پیارا کام ہوا ہوا ہے، اور آج کی اچھی بات کہ جب بھی کوئی کام کریں، یعنی وہ مکمل ہو جائے یا آپ کو کوئی خوشی کی خبر ملے یا کچھ بھی ہو، تو آپ اس کے بعد الحمدللہ ضرور کہا کریں۔ جب بھی کوئی کام کر لیا، چاہے وہ چھوٹا ہے چاہے بڑا ہے، کچھ بھی ہے، تو الحمدللہ یا اللہ شکر ہے تیرا، کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فوراً شکر ادا کرو فوراً۔ تو پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ جو بھی کام کرنا ہے اسے بسم اللہ سے شروع کرنا ہے، اور اچھا کام بسم اللہ سے شروع کریں گے، اللہ تعالیٰ برکت ڈالیں گے، دائیں ہاتھ سے کریں تو یہ اینڈ پہ الحمدللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔